اسکاٹ اربم کراچی میں امریکی کونسل جنرل جو عہدہ سنبھالے ورتو امریکی کونسل خانے پاران جاری کل پدرائی موجب اسکاٹ اربم پاک امریکہ لاگاپن جس 70ویں سالگرہ جو موقع تے ذمہ داری دی شروعات کی سنس مقصد مترپن سفارتی لاگاپن کی ہتھی وٹائنا ہے نئے کونسل جنرل پارا اقتصادی سربکاری واپاری سہکاری سب سے اتحاد فریم ورک سے زور We'll be right back.